नैब और शर्जील मेमन में रस्साकशी जारी। पीपल्स पार्टी के रहनुमा को जमानत में तौसीं मिल गई। शर्जील मेमन कहते हैं करप्शन के इल्जामात में टारगेट किया जा रहा है। सेक्युलर भारत के मुंह पर तमाचा। यूपी के नए वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने भारतीय रियासत में नई बहस छेड़ दी। नरेंद्र मोदी भी तनकीद का शिकार। और खुश होइए, आज खुशी का आलमी दिन है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। ज़रा 2015 को याद कीजिए। कराची में रेंजर्स ऑपरेशन का दायरा इख्तियार दहशतगर्दी से सफ़ेद पोस्ट जराइम तक वसी कर दिया गया था। इसकी जद में पीपल्स पार्टी के डॉक्टर आसिम हुसैन और शर्जील मेमन भी आए। शर्जील मेमन तब ही खुद साख्ता जलावतनी कर गए। उसके बाद बार बार मुल्क वापस आने की बात करते रहे और अपने खिलाफ केसेस लड़ने की भी बात की उन्होंने, लेकिन 2 साल गुजर गए और वो फिर भी ना आए। अब वो अपने खिलाफ इल्जामात का मुकाबला तो कर रहे हैं, लेकिन क्या पीपल्स पार्टी के ताउन के बगैर सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह ने तो ये इंदिया दिया है, जबकि सिंध के ट्रांसपोर्ट वज़ीर नासिर शाह ने शर्जील मेमन की गिरफ्तारी की मजम्मत की है। और प्रोग्राम में बात करेंगे भारत के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश के नए वज़ीर आला की, जिन्होंने शाहरुख खान को एक दहशतगर्द करार दिया, जिनका दावा है कि भारत में मुसलमान लव जिहाद कर रहे हैं और अयोध्या में राम मंदिर की तामीर चाहते हैं, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो मज़हब और सियासत को एक समझते हैं। क्या योगी आदित्यनाथ भारत की सेक्युलरिज्म की तरदीद हैं? और शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ निहाल हाशमी, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, और नासिर शाह, जिनका ताल्लुक है पीपल्स पार्टी से। इनसे बात करेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। हर शख्स के लिए अलग कानून है, पैनामा के लिए अलग कानून है, दूसरी चीजों के लिए अलग कानून है, पीपल्स पार्टी के लिए खुसूसी कानून है। रहम की अपील नहीं मांगूंगा, इसको कल अरेस्ट नहीं करूंगा, ये अरेस्ट नहीं था, दिस वाज आपने कैसे मेरा नाम एग्जीक्यूटिव लिस्ट में डाला? सेंसस की मौजूदा एक्सरसाइज में शफाफियत का फुकदान है और हम समझते हैं कि शफाफियत के फुकदान की वजह से तमाम सेनेट का अमल मशकूक हो सकता है और हम समझते हैं कि मशकूक सेंसस का अमल पाकिस्तान और फेडरेशन की इंटेग्रिटी के लिए ख़तरनाक होगा। इसलिए हमारा मुतालबा बुनियादी तौर पर यही है कि इसको शफाफ बनाया जाए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बमुकाबला पीपल्स पार्टी। हमारे साथ मौजूद हैं नासिर शाह साहब, जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी के साथ है, निहाल हाशमी साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। पहले तो नासिर साहब आपसे शुरू करती हूँ। शर्जील मेमन साहब की गिरफ्तारी, अचानक उनकी वापसी, फिर गिरफ्तारी। आप लोगों का कहना है कि पीपल्स पार्टी को टारगेट किया जा रहा है, लेकिन आप हमने साथ साथ ये भी देखा है कि हामिद सईद काज़मी साहब हैं, उनको बरी कर दिया गया था केसेस पे आज ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। तो टारगेट किस तरह किया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। देखिए, ये जो तासुर या परसेप्शन एक सामने आया, जिसमें शेख रशीद साहब भी और कुछ और भी एक मुख्तलिफ चैनल्स पे मैं देखता हूँ, काफ़ी अरिस्टोटल सुकरात आके अपनी बातें बताते हैं यहाँ पे कि मुकमुका हो, ये मुकमुका है। तो मुकमुका वाले काश एयरपोर्ट पे होते और जिस तरह शर्जील साहब को वहाँ से ले जाया गया वो देखते। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिस तरह नैब के वकील या उनके जो भी लोग थे, जिस तरह उन्होंने वहाँ पे जस्टिस साहिबान को बावर कराने की कोशिशें की गई, प्रेशराइज करने की कोशिश की गई, और ये तो मैं सलाम करता हूँ जो हाई कोर्ट के जस्टिस साहिबान हैं कि जिन्होंने उनके प्रेशर में नहीं आए। ठीक है। और उन्होंने कहा कि एक पाकिस्तानी का हक है कि अगर वो आकर ख़ुद को सरेंडर करता है तो उसको प्रोटेक्टिव बेल दी जाए कुछ दिनों के लिए, जब तक वो उसको कंफर्म नहीं कराता जाके।
تو یہ ساری چیزیں ہیں. کو انسیڈنٹ حامد صاحب کا بھی آج ہوگا, لیکن حامد صاحب آپ دیکھ لیں کب سے بند تھے اور وہ اپیل انہوں نے کی جس پہ ان کو یہ بری کر دیا گیا. اس طرح کی بات بالکل نہیں ہے, اور یہ الزامات لگتے رہتے ہیں, لیکن جس طرح کا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے, پرسپشن کریٹ کیا جا رہا ہے اور ٹارگٹ کیا جا رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی, ان کے قائدین, رہنما یا دیگر جو کارکنان ہیں ان کو, تو اس سے تو بالکل بھی نہیں لگتا کہ کوئی اس طرح کی مفاہمت کی بات ہے یا کوئی اور بات ہے, بلکہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. شرجیل کا مثال لے لیں, جب شرجیل کے اوپر کیس ہی نہیں بنے تھے اور وہ ملک سے بھی باہر تھے تو ان کے نام ای سی ایل میں ڈال دیا گیا, اور اس کے کئی مہینے کے بعد ان کے اوپر ریفرنس دائر ہوا ہے. تو کتنے ریفرنس والوں کے نام ای سی ایل میں ڈالے گئے ہیں اس وقت. تو یہی بات ہے کہ میں تو اس بات کا حامی ہوں کہ بہت با اختیار ادارہ ہونا چاہیے جو بالکل ٹرانسپیرنٹ بھی ہو, کسی کے وہ بھی نہ ہو, کسی کے تابع نہ ہو. اور بہت ضرورت ہے, جس طرح سرایت کر گئی ہے کرپشن یا دیگر اس طرح کی چیزیں ہمارے معاشرے میں, ہر کئی محکموں میں یہ چیزیں ہیں, تو وہاں پہ ایک بہت سخت آپریشن کی ضرورت ہے. لیکن وہ آدمی وہ ادارہ کرے جو بالکل انڈیپینڈنٹ ہو, کسی کے تابع نہ ہو. ٹھیک ہے نہال صاحب, اپوزیشن جماعتیں یہی کہتی ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون, آپ کی پارٹی پینما کیس ہو یا کوئی اور معاملہ ہو تو نیب نرمی دکھاتی ہے, لیکن پیپلز پارٹی کا معاملہ ہو تو سختی دکھاتی ہے. جانبداری پر ظاہر سوال اٹھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امبر دیکھیں, یہ نیب کی بات ہو رہی ہے. نیب ایک خود مختار انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. اگر آپ دیکھیں, اگر ریکارڈ کی درستگی کے لیے میں صرف عرض کروں گا, جب ان کی حکومت تھی 2008 سے 2013 تک, اس وقت مختلف قسم کے لوگوں کو نیب میں لائے گئے. ایون ان کے اپنے پارٹی کے جو الیکٹڈ ایم پی رہے, دیدار حسین شاہ صاحب وہ بھی رہے, اس وقت ہم سے کنسلٹیشن نہیں کیا جا سکتا. 5 سال تک پوچھا ہی نہیں گیا کہ آپ نیب کے ہم چیئرمین لگا رہے ہیں, کس کو لگایا جائے. مگر آپ دیکھیں 2013 کے بعد جب آج کے موجودہ چیئرمین ہیں تو پوری مشاورت کی گئی, اور یہ جو نیب کا چیئرمین لگایا گیا ہے یہ ہمارے کہنے پہ نہیں لگایا گیا. 18ویں ترمیم کے بعد اتنے ہی اسٹیک ہولڈر اپوزیشن بھی ہے جتنا گورنمنٹ ہے, اور یہ سب کو معلوم تھا کہ یہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, باڈی ہے, اور یہ انڈیپینڈنٹلی کارروائی کرے گی. تو یہ تو ان کے لگائے ہوئے چیئرمین, تو پھر ہم سے کیوں شکایت کریں. دوسری طرف جب یہ بات کر رہے ہیں, لیکن دوسری طرف نہال صاحب اگر آپ دیکھیں سپریم کورٹ بھی کہہ چکی ہے کہ نیب جو ہے وفات پا گئی ہے. دیکھیں وہ بات سپریم کورٹ کی بات اپنی جگہ پہ, مگر جب یہ کہہ رہے ہیں نیب از ناٹ اے پارٹ آف دا گورنمنٹ, نیب چیئرمین تو ان کے لگائے ہوئے ہیں, اگر 50% گورنمنٹ کے تو 50% ان کے. دوسری طرف جو دیکھنے والی چیز ہے, شرجیل انعام میمن صاحب نے کہا کہ 2 قانون ہیں. یس, مجھے بھی محسوس ہوا 2 قانون ہیں. عام آدمی کے لیے 1 قانون ہے, مگر اگر شرجیل انعام میمن جیسے دوست آتے ہیں تو ان کو 4 وزیر لے کے آتے ہیں, اسپیشل پروٹوکول دیا جاتا ہے, اور وہ چاہتے ہیں کہ ان سے پوچھ گچھ نہ کیا جائے. ان سے چاہتے ہیں کہ وہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ آتے کراچی میں, اور کراچی کی جو نیب عدالت ہے اس میں جا کے کہتے ہیں کہ میں یہاں پہ سرنڈر کرنے آیا ہوں اور میرے پر کیس چلایا جائے. اگر میرے خلاف کوئی ثبوت, گواہ یا واقعات آتے ہیں تو ٹھیک ہے, ادروائز مجھے ایکیوٹل کیا جائے. مگر نہیں, انہوں نے اللہ جانے کس منصوبے کے تحت ایک پورا پروٹوکول کے ساتھ آئے, اور انہوں نے کلیم, پھر انہوں نے کہا کہ مجھے کڈنیپ کیا گیا. اگر کڈنیپ کیا گیا تھا آپ کو تو آپ نے کسی تھانے میں اس کی FIR درج کروائی ہے؟ اگر نہیں کروائی ہے تو پھر اس طرح کا کلیم گورنمنٹ پہ نہ لگائیں. آپ دیکھیں, آپ کے اوپر الزامات تھے, آپ 2 سال تک فرار رہے, مفرور رہے, سیلف ایگزائل میں رہے, اور جب آپ واپس آئے تو آرڈنری پاکستانی بن کے نہیں آئے, آپ VIP بن کے آئے, اور آپ چاہتے تھے کہ آپ قانون سے بالا تر ہو, آپ کے ساتھ قانون باس پرس نہ کرے, پوچھ گچھ نہ ہو. ایک طرف تو وہ کہتے ہیں ہر ادارے ملائن ہو گئے, مگر آج انہیں اس ادارے سے بیل مل گیا, اور میں اب سمجھتا ہوں کہ ان کو جانا چاہیے. اس کو پولیٹیکل ایشو نہیں بنانا چاہیے. زبان زد عام ہے, ان کے اپنے پارٹی کے لیڈر کہتے رہے ہیں کہ شرجیل, میں نہیں کہہ رہا ہوں, ان کے پارٹی کے لیڈر کہتے ہیں کہ شرجیل انعام میمن کنگ آف کرپشن ہے. تو سب سے پہلے تو ان سے پوچھیں کہ کن وجوہات کے بنا پہ ان کے اپنے لوگ انہیں کرپشن کا کنگ کہتے ہیں. اور پھر سندھ میں زبان زد عام ہے تو ان کو اس پولیٹیکل. چودھری نثار
ہر اس آدمی کو برے لگتے ہیں. نہال صاحب جی میں آپ کو یہاں روکوں گی کیونکہ 2-3 پوائنٹس ہیں جس پہ میں ناصر صاحب کا جواب چاہوں گی. تو یہ سب سے پہلے جو ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے 2 سال گزر گئے, اس سے پہلے کیوں نہیں الزامات کا سامنا کرنے آئے؟ یہ وی آئی پی جس پروٹوکول سے آئے ہیں وہ ذرا آپ کی تصاویر میں نظر آ رہا ہے کہ جس طرح ان کو لے جایا جا رہا ہے. اور میرے بھائی ہیں محترم ہیں نہال ہاشمی صاحب, اور وہ بھی اس طرح کی بات کریں کہ پروٹوکول دیکھ لیا ایئرپورٹ پہ جس طرح ان کو کھینچا تانی کر کے سیڑھیوں سے لے جایا گیا. امیگریشن ہے, لاؤنج ہے, وہاں پہ بھی یہ ادارے کے لوگ آتے, بات کرتے, پوچھتے کہ بھائی آپ کے پاس ضمانت ہے, یا وہاں سے بھی لے. سیڑھیوں پہ آ کے اتنا ایکسس نیب کو کس نے دیا؟ یہ ایف آئی اے اور اے ایس ایف کی جورسڈکشن ہے جی. وہ چودھری نثار صاحب جن کا نام لے رہے تھے محترم کا, وہ انہی کے اختیارات میں ہے. انہوں نے یہ آ کے برتاؤ کیا ہے ہمارے شرجیل صاحب کے ساتھ. اور جو آپ کہہ رہی ہیں, دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ ای سی ایل میں نام کس نے ڈالا, کس کا اختیار ہے؟ اور اس وقت ڈالا گیا جب اس کے پاس کوئی اس کے اوپر کوئی ریفرنس نہیں تھا اور وہ ملک سے بھی باہر تھا. یہ زیادتی نہیں ہے. ای سی ایل میں نام ڈالا جاتا ہے جو ہو ملک میں, بھائی اس کو جانے نہ دیا جائے. جو ہے ہی باہر, سب کو پتا تھا, علاج کرانے کے لیے گیا ہوا ہے, اس کا نام ای سی ایل میں ڈال دیا گیا. کئی مہینوں کے بعد اس کے اوپر ریفرنسز داخل کر دیے گئے. تو یہ کیا ہے؟ دوسری بات یہ کہ چودھری قمر صاحب جو چیئرمین نیب ہیں بہت اچھے انسان ہیں, میں ذاتی طور پر ان کی عزت کرتا ہوں. لیکن پتہ نہیں نہال بھائی بھول گئے کہ جب انہوں نے ایک کوئی لسٹ پیش کی تھی سپریم کورٹ میں, تو اس کے بعد پرائم منسٹر صاحب کا کیا رد عمل آیا تھا, رد عمل جو انہوں نے دیا, شہباز شریف صاحب کا کیا تھا, پرویز رشید صاحب کا کیا تھا, ہمارے ایون جو سب سے ویسے بہت اچھے انسان ہیں جو اسپیکر ہیں قومی اسمبلی کے, ایاز صادق صاحب, ان تک کا رد عمل آیا, بڑا سخت قسم کا رد عمل تھا. تو اس وقت تو نیب کو انہوں نے ایون یہ تک کہا تھا کہ افسران کو بھی ٹچ نہ کریں. مسئلہ یہ ہے یعنی آپ کا کہنا ہے کہ نیب جو ہے, نیب سے اعتراض نہیں ہے, لیکن جو سیاسی دباؤ ہے جی ادارہ ہونا چاہیے کیونکہ بہت سخت ضرورت ہے. لیکن یہ کیا ہے بات ہے کہ جب آپ کے پنجاب ہمارا صوبہ ہے, لاہور ساڈا ہے, پر مسئلہ یہ ہے کہ جب وہاں پہ کوئی جاتا ہے چیکنگ کرنے, تو وہاں کے لوگ کہتے ہیں, نہال بھائی کو یاد ہوگا, آپ کی میڈیا پہ ریکارڈ ہے کہ وہاں کے وزراء نے یہ تک کہہ دیا کہ لتاں باندھیں گے. تو مطلب مسئلے کہنے کا یہ ہے کہ جب وہاں پہ کوئی جا نہیں سکتا, اور ہمارے یہاں ابھی جس ڈومین ہی نہیں ہے, جن اداروں کی, جس ادارے کی ڈومین ہی نہیں ہے صوبائی کچھ اداروں میں جانے کا, ایف آئی اے ہو جو بھی ہو, لیکن جو بھی وفاق کے زیر اثر ہیں وہ ہر جگہ پہ دندناتے پھرتے ہیں, جو مرضی چاہے وہ کرتے ہیں. اور پرسپشن بڑا بنایا ہوا ہے کہ جی بھائی سندھ میں بڑی جو بیڈ گورنرز ہے, باقی ہر جگہ پہ تو ظاہر ہے بہت اچھا جا رہا ہے. لیکن ایک سوال کا بھی آپ نے جواب نہیں دیا ناصر صاحب, کہ پھر 2 سال بعد مطلب اب جا کر کرپشن کے چارجز ہیں. شرجیل صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت انہوں نے تشریف آوری کا کیوں یہ زحمت گوارا کی, جی بالکل, کہ وہ کیوں آئے. دیکھیں وہ جب گئے تھے تو علاج کی خاطر گئے تھے, اور لنڈن کے ہاسپٹل, دبئی, سن لیں, دبئی کی ہاسپٹل, وہاں پہ ان کا ریکارڈ ہے, ظاہر ہے وہاں پہ کوئی غلط ریکارڈ نہیں دیا جاتا. انہوں نے 2 دفعہ اپنی بیل لی, پروٹیکٹیو بیل, جو کہا جاتا ہے کہ جی وہ اسلام آباد کیوں آ کے نازل ہوئے ہیں, سندھ میں کیوں نہیں گئے. اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کو 2-3 دفعہ یہی بیل, کیونکہ یہ حق ہے, ہر شہری کا حق ہے, ہر آدمی کا حق ہے, ان کو سندھ ہائی کورٹ نے بھی دی. لیکن جب بھی وہ آنا چاہ رہے تھے اس وقت ڈاکٹر ان کو منع کر دیتے تھے, ظاہر ہے ان کی طبیعت کی وجہ سے, تو وہ ایکسٹینشن ان کا ریجیکٹ ہوا سندھ ہائی کورٹ میں. ٹھیک ہے, پھر اگر اب آ گئے نا اسلام آباد ہائی کورٹ سے آ گئے, نہال بھائی بتائیں ڈیل کے تحت آئے, بیٹھے ہیں آپ کے سامنے, پوچھ لیں ان سے, میرے بھائی ہیں, پوچھیں کسی ڈیل کے تحت آیا ہے شرجیل صاحب, کوئی ڈیل تھی, پوچھ لیں نہال صاحب کوئی ڈیل تھی یا نہیں. دیکھیے جی بات بڑی لمبی ہے, ڈیل تھی یا نہیں تھی. میں سمجھتا ہوں کہ اتنے فارغ بیٹھے ہوئے صوبائی وزراء کہ وہ ان کی جمعیت میں اور ان کے ہمراہ لے کے آتے ہیں آدھے درجن سے کچھ کم وزیروں کو. میں نے ایک کیا سمجھ سے بالا تر, اور کیا اس بار
डॉक्टर्स ने मना नहीं किया, इनकी अपनी पार्टी में डील होगी, ये इनके कोई अपने मंसूबे होंगे। और होना तो ये चाहिए था, जब पहले इनको बेल मिला था फौरी तौर पे आ जाते, इन्हीं दोस्तों के साथ आ जाते, मगर वो कोई टाइमिंग का इंतजार कर रहे थे, इसको पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की कोशिश कर रहे थे, और पॉइंट स्कोरिंग करने के चक्कर में वो यहाँ पे आए और फिर एक अजीब सा डबल स्टैंडर्ड वाली बात की कानून की। कोई भी कानून के जद में हो, ये बताना चाहते हैं कि ये कानून से बालातर, ज़बान खल्क को नक्कारा खुदा समझो। ये लोग कहते हैं आपकी टीवी में रिपोर्टेड हुआ है कि इतना पैसा पकड़ा गया, इश्तहार में इतना हुआ, एक वजीर के घर से 2 बिलियन बरामद हुआ, लॉन्चों से बरामद हुआ, और वो कौन से अमराज थे जिसके पाकिस्तान में इलाज नहीं और 2 साल चलता रहा ये सिलसिला। तो मैं ये समझता हूँ कि डील हो या ना हो, मगर एक ख़ास माइंडसेट के साथ आए, ख़ास एक मंसूबे के साथ आए। और ये आप सिंध के लोगों से पूछें, आप जाके पूछें बरसात अखबार किसका है, आप जाके पूछें इश्तहारात में क्या होता रहा, आप जाके पूछें। और मैं नहीं कह रहा हूँ, ये टेलीविज़न ने देखा है कि नौकरियाँ बेची गई, ये बताया गया इश्तहारात बेचे गए। और अगर ठीक है, साफ़ है, क्लियर है, तो उनको हाथ कंगन को आरसी किया, फौरी तौर पर नैब में जाके कहे दिस इज़ माई रिकॉर्ड और आप मेरे खिलाफ क्यों, और फिर नैब के खिलाफ इनको चाहिए कि फिर चाराजोई करे। मगर आदमी क्लीन हैंड के साथ आए। और ये अगर बात किया जाता है कि पीपल्स पार्टी के साथ क्यों, तो अगर हाजियों को तंग पीपल्स पार्टी वाले करेंगे, अगर NICL पीपल्स पार्टी करेंगे, अगर रेंटल पावर पीपल्स पार्टी करेंगे, अगर नौकरियों का, और मैं नहीं कहता हूँ, हाई कोर्ट कह रही है कि लारकाना के 90 अरब रुपया कहाँ गए, मैं नहीं कहता हूँ। ये हाई कोर्ट कहती है कि यहाँ पे पीने का पानी नहीं मिल रहा है लोगों को, मैं नहीं कहता हूँ। ये सुप्रीम कोर्ट कहती है कि जनाब जिस आदमी को आपने DG लगाया, कहाँ पे लगाया, क्यों लगाया, ये तो इंसानी ज़िंदगी से खेल रहे हैं। तो अगर ये कहते हैं कि नहीं ये इंसानों की नहीं फरिश्तों की जमात है, तो फिर हम यकीन कर लेंगे कि हाँ इनसे गलतियाँ कोताहियाँ नहीं हुई हैं और इनको इस कानून के तहत डील नहीं करना चाहिए, इनके लिए एक सुपरा कानून होना चाहिए जो शरीयत के मुताबिक हो। मगर मेरा जो ख्याल है कि आम पाकिस्तानी जिस तरह से आता है उसको इसी तरह से लिया जाता है, और इनको तो बड़ा प्रोटोकॉल दिया गया है। तो मैं ये नहीं समझता हूँ, और अगर कोई बायस्टिज्म होता तो 2.5 घंटे बाद नजर आ रहा है। और इवन नासिर भाई जैसे लोग आके बैठे हुए हैं, मेरा भाई नासिर यहाँ आके बैठे हुए हैं कि उनको लेके जाएंगे। किस बात का खौफ है? आपका मुल्क है, आपकी कवानीन है, अगर आपके दिल में चोर नहीं है तो इट शुड बी वेरी क्लियर एंड वेरी फेयर। और एक और बात, हर पॉइंट पे चौधरी निसार साहब को टारगेट करते हैं। चौधरी निसार साहब को हर वो आदमी, हर इदारा और हर ग्रोह टारगेट करता है जहां पे चौधरी निसार करप्शन को, नेपोटिज्म को, कमीशन को, क्राइम को और क्रिमिनल्स को रोकते हैं। यहाँ तो चौधरी निसार साहब का कोई लेना देना ही नहीं था। नैब एक बड़ा फाल और बड़ा मजबूत इदारा है, आपने देखा होगा, और इन्होंने खुद इस बात की गवाही दे दी कि हमारी पार्टी के लोग भी इनसे नाल है। तो इसके माने इट इज नॉट द डोमेन ऑफ द गवर्नमेंट कि जी हमारे लोगों ने भी उनके खिलाफ एतराज़ात किया है। नासिर साहब कुछ जवाब देना चाह रहे हैं। देखिए पहले तो अंबर आपका इतना बड़ा नेटवर्क है डान का, निहाल भाई भी बहुत अहम रुकन है मुस्लिम लीग के, वफाक की गवर्नमेंट है। मैं इनसे सवाल पूछता हूँ कि वो जो 2 अरब रुपए थे जो ये हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं कि हमारे किसी वजीर के थे, चले मान लें हमारे थे, वो गए कहाँ? वो क्या ऐसे ही लूट का माल जो ये कह रहे हैं, क्या वो खजाने में जमा नहीं होना चाहिए था, सामने नहीं आना चाहिए था? कितना बड़ा झूठे इल्ज़ाम है। वो 2 अरब रुपए हैं, वो गए कहाँ? और भाई चले किसी से आपने निकले किसी वजीर के घर से, तो वो क्या किसी के बाप का माल था जो ले गया? वो गए कहाँ? वो गवर्नमेंट के खजाने में जमा होते, बैतुल माल में आते, या कोर्ट कस्टडी होती, वो होता, वो क्या? ये देखिए ये परसेप्शन है। और इस तरह के मैं बहुत एहतराम करता हूँ निहाल भाई का, मतलब उन्होंने आज ये बात करके जो बिल्कुल 2 नंबर बात है कि वो गए कहाँ ना, आप पूछें, आप रिकॉर्ड लें, आप इस पे पूरे प्रोग्राम करेंगे भाई वो 2 अरब रुपए कहाँ गए। अच्छा, दूसरी बात कि ये जो कहा कि जी दो रवैया नहीं है, 2 तरह का नहीं है, एक ही है। तो जब कोर्ट में जमा हुए ये केस जिसमें सबके नाम थे, वजीर आजम साहब का भी और इसाक डार साहब का भी, एक बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट थी, तो उनका तो किसी का नाम ECL में नहीं आया, किसी का नाम ECL पे नहीं आया। मैं एक छोटा सा सवाल थोड़ा सा हट के पूछूंगी, क्योंकि इस वक्त जो सेंसस मर्दमशुमारी का अमल जारी है, पीपल्स पार्टी ने पिटिशन भी दायर कर दी है सिंध हाई कोर्ट में शफाफियत के हवाले से। निहाल साहब और आप दोनों से सवाल यही है कि जबकि मर्दमशुमारी का अमल शुरू हो गया है, शफाफियत पे इस वक्त इतना अहम ये है, इस वक्त शफाफियत पे सवाल तो उठने नहीं चाहिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून क्या करिए ताकि ये दूर हो जाए जो
ابہام ہے. جی بالکل جی دیکھیے امبر یہ ایک بڑی کلیئر سی دو اس میں کئی پہلو ہیں. ایک پہلو یہ ہے کہ جب 2008 میں اس سینسس کا ٹائم آیا تھا تو اس وقت چاہیے تھا اس وقت کی گورنمنٹ کو سینسس کرائیں. یہ امتیاز ہمیں حاصل ہے کہ 98 میں جو پریویس لاسٹ جو سینسس ہوا تھا وہ محمد نواز شریف صاحب کے پی ایم ایل این کے گورنمنٹ میں ہوا تھا. اب اس کی جو شفافیت کی بات ہے تو سپریم کورٹ بھی اس کو دیکھ رہا ہے, اس کے اوپر غور فکر کر رہا ہے. دوسری طرف جو ٹیم تشکیل دی گئی ہے اور اس پہ 12 میٹنگ ہو چکی ہے, اسٹیٹسٹک ڈپارٹمنٹ ہے جو آپ کی ایک ادارہ ہے شماریات کا, اس کے علاوہ فوج جس پہ آپ کا میرا ہر ایک کا کنسنسس ہے کہ فوج پاکستان کی پارشل نہیں ہے, انڈیپینڈنٹ ہے, آپ کی فوج ہے اور یہ اسی لیے کاؤنٹر کرنے کے لیے رکھا گیا. ان کی ساتھ پولیس کے عملے ہیں دیگر. اب بات ساری یہ ہے کہ اگر ہم نے کھیلیں گے نہ کھیلنے دیں گے. اب یہ پرابلم ہے اس گورنمنٹ کو, پیپلز پارٹی کے دوستوں کو, اس پہ میں ناصر صاحب کا کامنٹ لینا چاہوں گی. مسلم لیگ نون کر دے گی تو پھر ہم کہاں کھڑے ہیں؟ تو یہ خوف زدہ ہے پیپلز پارٹی کے دوست. ناصر صاحب یہی کچھ ایک سوال آپ سے پوچھنا تھا. جی نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, سیاسی کیوں بنا دیا پیپلز پارٹی نے سینسس کو؟ دیکھیں میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ اگر ابھی سینسس ہو رہے ہیں, بہت ضروری ہیں سینسس ہمارے ملک کے لیے. جو بات چیف منسٹر صاحب نے یا جو ہمارے کئی کارنر سے آئی ہے وہ ہے کیا, وہ تھوڑا سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم نے کیا کہیں پہ رکاوٹ ڈالی یا کچھ کیا؟ ہم تو ویلکم کرتے ہیں, پوری سپورٹ کر رہی ہے سندھ گورنمنٹ جہاں پہ. ہم یہ کہتے ہیں کہ جب 2 کاپیاں بن رہی ہیں, جو بھی ڈیلی ہوتا ہے جو اس کی 2 بنتی ہیں, ایک جو نیومریٹر کے پاس ہوتا ہے جو اس نے اپنے ادارے کو بھیجنا ہے, ایک جو پاک افواج کے افسران یا جوان ہیں وہ اپنے اداروں میں جمع کرائیں گے, ایک تیسری اس صوبائی گورنمنٹ کو ملنی چاہیے. صوبہ سندھ ہو, پنجاب ہو, کے پی اے ہو, بلوچستان ہو یا دوسرے علاقے, حکومتوں کو ان کو بھی ایک کاپی ملنی چاہیے. بلکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ یہ بالکل پبلسائز ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, لوگوں کو اس پہ ایکسس ہونا چاہیے. اور یہی پیپلز پارٹی کا ہے, سیاسی نہیں بنا رہے. بہت بہت شکریہ ناصر صاحب اور نہال صاحب. بریک پہ جا رہے ہیں, بریک کے بعد ہم بات کریں گے اتر پردیش کے نئے وزیر اعلیٰ کی. کیا یہ بھارت کی سیکولرزم کی تردید ہے؟ کہ بھارت کے اندر رہ کر کے پرو اور تیوہار کے نام پر اس دیش کی سمویدھان کی ویوستھا کو, دیش کے سمویدھانک ویوستھا کو کوئی چنوتی دینے کا کاریہ کرے گا تو چیتاونی ہمیں سویکاریہ نہیں. اس دیش میں مسلمانوں کی استھتی وہی ہوگی جو پاکستان کے اندر ہندوؤں کی استھتی ہو رہی ہے. آج پاکستان کے اندر مندروں میں, دھرمشالاؤں میں, مٹھوں میں بھیڑ اور بکریاں باندھی جا رہی ہیں. یہ کچھ پرانے کلپس ہیں جو اب اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ نامزد ہو گئے, انہوں نے حلف بھی اٹھا لیا ہے. بی جے پی کی تاریخی جیت رہی ہے یو پی میں, جو بھارت کا ایک سب سے بڑا صوبہ ہے, 20 کروڑ کی آبادی ہے, جس میں 4 کروڑ مسلمان بھی آباد ہیں. اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں انڈین جرنلسٹ جیوتی ملہوترا. جیوتی, بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. جیوتی, پاکستان میں بھی اس الیکشن کو بہت انٹرسٹ سے دیکھا گیا تھا, لیکن اب جب نئے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ انہوں نے حلف اٹھا لیا ہے, از ٹیکن اوتھ, کیا جو یو پی کی جو مسلمان پاپولیشن آبادی ہے جس نے بہت بڑی تعداد میں بی جے پی کے لیے ووٹ دیا تھا, کچھ پریشانی, کچھ ریزرویشنز, تحفظات نظر آ رہی ہیں؟ امبر, سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جو ان کا ابھی مکھیہ منتری بنائے گئے ہیں یوگی آدتیہ ناتھ, اور آپ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ 403 سیٹوں میں سے بی جے پی کو 300 سے زیادہ سیٹیں آئی تھیں, یعنی ان کی بہومت, بہت ہی بڑی بہومت سے وہ جیتے ہیں اس چناؤ کو. لیکن اس کے باوجود جو یوگی آدتیہ ناتھ ہیں وہ اس چناؤ میں نہیں لڑے تھے یہ چناؤ, کیونکہ وہ ایک پارلیمنٹیرین ہیں. اس کے باوجود جو ہے پردھان منتری نریندر مودی اور ان کی جو پارٹی ہے, ظاہر ہے کہ پارٹی پریزیڈنٹ امت شاہ نے یہ ٹھیک سمجھا کہ ان کو ہی ایک مکھیہ منتری کا پد دینا چاہیے. اب اس کا کیا میسج ملتا ہے, صرف مسلمانوں کو ہی نہیں لیکن پورے بھارت کو,
اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گی کہ دیکھیے کچھ بہت سے قریب 1000 سالوں سے جو بھارت میں انڈیوائڈڈ انڈیا جو ایک مسلمان راجے مہاراجے اور جو ہے جو ایک پورے اس ہمارے انڈیا ہمارے ہندوستان یا انڈیوائڈڈ ہندوستان کی اگر ہم بات کریں، لیکن اس کے باوجود قریب 14-15% مسلمان اس میں ہوا تھا اور قریب 80% جو ہے ہندو تب بھی رہا ہے. تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ یہ جو ہمارا پورا علاقہ ہے یہ ایک لبرل انکلوسیو ڈیموکریٹک جو بھی اب اس کا ہم اس کو نام دیں، لیکن اس سب کے باوجود یہ جو انسیکیورٹی جو پیدا کرنے کی کوشش ہو رہی ہے صرف اتر پردیش میں ہی نہیں لیکن پورے ہندوستان میں، کہ آپ اگر ہماری بات نہیں مانیں گے تو پھر نہ ہی مسلمان، خیر مسلمان کو تو ایک بہت ہی جیسے ایک درجہ ایسا درجہ دیا جا رہا ہے کہ آپ کو جو ہے ایک کونے میں بیٹھ کے رہنا پڑے گا اور ہماری ہاں میں ہاں ملانا پڑے گا اور تب بھی آپ اس صوبے میں یا اس ہندوستان میں رہ سکتے ہیں. مسلمان کو تو یہ میسج دیا ہی جا رہا ہے، لیکن اس کے علاوہ جو باقی جو ہندو ہیں یا باقی سکھ ہیں یا جو باقی عیسائی ہیں ان کو بھی یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ آپ کا نمبر اب بہت پیچھے نہیں ہے. مسلمان تو خیر ہے ہی آگے، لیکن جو ہندو جو آپ کی بات نہیں مانتا، یعنی بھارتیہ جنتا پارٹی یا جو راشٹریہ سوئم سیوک سنگھ ہے جو اس کا جو ایک مدر اور لیکن جوتی آپ نے جیسے کہا کہ یہ پیغام یہ تمام جو اقلیت ہے مائنورٹیز ہے ان کے لیے بھی ہے، پورے بھارت کے لیے ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی تو دیکھنا چاہیے کہ مسلمانوں نے بھی ووٹ دیا تھے بی جے پی کو. دیکھیے مجھے نہیں لگتا کہ مسلمانوں نے بہت زیادہ ووٹ دیا ہے بی جے پی کو، کیونکہ مسلمان، اور اگر آپ اگر آنکڑے دیکھیں تو قریب 38% کے قریب ووٹ ملا ہے بھارتیہ جنتا پارٹی کو. تو اگر تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ جو باقی 60 یا 62% جو ووٹ ہے وہ بی جے پی کو نہیں گیا. تو ہوا کیا ہے کہ مسلم میجورٹی علاقوں میں بھی جیسے دیوبند ہوا یا بجنور ہوا یا بہریچ ہوا یا سہارنپور ہوا، یہ جو علاقے ہیں صرف ویسٹرن یو پی ہی نہیں لیکن ایسٹرن یو پی میں بھی، پوروانچل میں بھی جو کچھ علاقے ہیں جہاں پہ ایک مسلم میجورٹی ووٹ ہوا ہے، وہاں پر جو ہے ووٹ ڈیوائیڈ ہو گیا تھا سماج وادی پارٹی اور کانگریس کی الائنس کے بیچ، اور جو بہوجن سماج پارٹی یعنی جو مایاوتی کی ایک پرو دلت پارٹی جو کہلاتی ہے. اب دیکھیں یہ جو ہم انالیسس ہے یہ ہم بعد میں اور آپ ٹی وی کے جو ہے ڈیبیٹس ہم لوگ کر سکتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوا کہ مسلم ووٹ کیوں ڈیوائڈ ہوا. لیکن جو سوال یہ جو میرے سامنے خاص کر کے کیونکہ میں ہندوستانی ہوں یہ اور ہم سب کے سامنے یہ پیدا ہوتا ہے یہ سوال کہ اگر یوگی آدتیہ ناتھ کا چہرہ بھارتیہ جنتا پارٹی سامنے رکھتی چناؤ سے پہلے اور کہتی کہ یہ ہمارا مکھیہ منتری کا چہرہ ہے تو کیا اتنا سارا ووٹ پڑتا؟ اور تو یہی سوال ہم بھی ان لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ وہ آپ نے چہرہ ان کا پہلے کیوں نہیں رکھا؟ اگر آپ آج کی تاریخ پہ کہتے ہیں کہ یہ بہت ہی ایماندار یا بہت ہی آرگنائزیشنل ان کی جو طریقے ہیں بہت ہی بڑھیا ہیں یا ڈیولپمنٹ میں کام کریں گے، تو سوال یہ ہے کہ جو اس کے ساتھ ساتھ جیسے جی یہ جو سوال میں کرنا چاہ رہی تھی کہ جیسے ظاہر انڈیا کو اپنی سیکولرزم پہ بہت فخر ہے، تو آپ کو ڈر لگ رہا ہے کہ یہ سیکولرزم جو ہے آہستہ آہستہ ایروڈ ہو رہی ہے، ختم ہو رہی ہے؟ جی بالکل، یہ احساس ضرور ہو رہا ہے ہمیں کہ جو ہماری جو ایک فنڈامنٹل جو کانسٹیٹیوشنل جو ہماری آئین میں لکھا ہوا ہے کہ ہم ایک سیکولر ریپبلک ہیں. اور دیکھیے پاکستان اور ہندوستان کا ایک یہی سب سے بڑا فرق ہے کہ آپ اسلامک ریپبلک ہیں، لیکن انڈیا میں یہی ہم جو گرو سے ہم کہتے ہیں کہ وی آر اے سیکولر نیشن. اور یہ جو جب سے بھارتیہ جنتا پارٹی آئی ہے اور پردھان منتری نریندر مودی نے، آپ کو یاد ہوگا 2014 میں جب چناؤ انہوں نے جیتا تھا تو انہوں نے ایک جو لہر جو پیدا ہوئی تھی مودی کے سمرتھن میں، یہ کہا تھا اس سمے پردھان منتری نے کہ سب کا ساتھ اور سب کا وکاس. اور آج کی تاریخ میں جو 2.5-3 سال کے بعد جب یو پی میں چناؤ ہوتا ہے، آپ کے 300
500 से ज़्यादा जो है लोग चुन के आए हैं, MLAs चुन के आए हैं, लेकिन आपको एक आदमी या एक महिला नहीं मिली, एक खातून नहीं मिली जिनको आप मुख्यमंत्री बना सके, जिनकी जो रेपुटेशन है, जिनकी तारीख जो है, जिनका इतिहास है कि इस तरह के लफ्ज़ों का इस्तेमाल करना जैसे योगी आदित्यनाथ ने करे हैं मुसलमानों के खिलाफ, हिंदुओं के खिलाफ। आज भी आप मुझे बताइए कि मैं तो देखिए शर्मिंदा ही नहीं हूँ, लेकिन और ये ऐसा मैं इसीलिए नहीं कह रही हूँ क्योंकि आप पाकिस्तानी चैनल हैं, आप पाकिस्तानी हैं और मैं हिंदू हूँ और मैं इंडियन हूँ। मैं इसीलिए कह रही हूँ कि आज की तारीख में मैं अपने मुल्क के अंदर बैठकर मैं ये कहना चाहती हूँ कि ना ही मैं शर्मिंदा हूँ, लेकिन मैं जो है मुझे मेरे अंदर और हम बहुत से लोगों के अंदर सवाल यही खड़ा होता है कि देखिए अब जो लड़ाई है ये बस अब हमारे आमने सामने हो गई है। आज की तारीख में अभी मैं एक टीवी शो से आपके पास आई हूँ और जिसमें एक जो बीजेपी के स्पोक्समैन ने हमको कहा है कि मीडिया वाले क्यों सवाल उठा रहे हैं। अरे अगर हम नहीं सवाल उठाएंगे और आप अगर राजनीति में है, पॉलिटिक्स में है, तो हम अगर आपको नहीं क्वेश्चन करेंगे तो फिर किसको क्वेश्चन, तो हमारा क्या रोल रहा फिर, किसको करेंगे? ज्योति आपको कुछ पैरेलल्स, कुछ सिमिलैरिटीज लगती है? अब डोनाल्ड ट्रंप भी जब सदर नामजद हुए, मुंतखब हुए, हल्फ उठाया तो उन्होंने कहा कि मैं सबका सदर हूँगा। दूसरी तरफ वो मीडिया को फेक न्यूज़ भी कहते हैं। इसी तरह आपको लगता है कि कुछ पैरेलल्स हैं इस वक्त इंडिया में जो सूरत हाल है और यूएस में है? सिर्फ यूएस ही नहीं अंबर, अब इंग्लैंड में भी देख लीजिए, एक वो ब्रेक्सिट का भी जो एक माहौल ही कहिए जो अभी वहाँ पे रचा हुआ है पिछले कुछ महीनों से। फिर अब अमेरिका में भी डोनाल्ड ट्रंप ने एक किस्म से एक मॉडरेट प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट हिलरी क्लिंटन को जिस तरह से हराया, तो अब ये हम कह सकते हैं कि, और अब लोग कहते हैं कि फ्रांस में भी जो मरी ले पेन है, एक वो एक्सट्रीम राइट विंग कंजर्वेटिव पॉलिटिक्स से जो हैं, लेकिन सवाल ये है कि हमारे मुल्क में अब हम लोगों ने इस तरह से, या जो ऑपोजिशन पॉलिटिक्स है वह उनकी क्या गलतियां रही हैं। देखिए अगर मैं और आप अगर हम इसके एनालिसिस करें तो जो ऑपोजिशन, मैं तो कांग्रेस पार्टी को भी जो है दोषी ठहराती हूँ, क्योंकि सिर्फ आज से ही नहीं, कांग्रेस पार्टी पिछले 20-25 साल से, मुझे याद है 1986 में जब शाहबानो का केस, शायद आपको याद नहीं होगा अंबर, आप में से काफी छोटी हैं, लेकिन 1986 में एक महिला, एक मुस्लिम महिला जिनका नाम था शाहबानो, उनके जो शौहर है उन्होंने उनको तलाक दे दिया। बस एक ट्रिपल तलाक जो है, तलाक करके उन्होंने उनको अपने घर से निकाल दिया। अब इतने, और जो वो महिला थी वो फिर कोर्ट गई, उन्होंने कहा कि ये बहुत गलत बात है। अब आप मुझे बताइए कि एक बेचारी औरत जिसको इस तरह से, जो बहुत ही अजीब और गरीब तरह से, बहुत ही खराब तरह की से, गंदी तरह से उनको, और ये बहुत बड़ा इशू ये रहा है जिसको इंडिया में इसको ट्रिपल तलाक कहते हैं, जो 3 बार तलाक कहकर शादी खत्म करना। जी, जो सो कॉल्ड सेक्युलर पार्टीज हैं, और इसीलिए मैं उनको सो कॉल्ड कह रही हूँ क्योंकि कांग्रेस पार्टी तब से, शाहबानो से लेकर आज तक, कांग्रेस पार्टी का जो रोल रहा है बहुत ही शर्मनाक रहा है, क्योंकि उन्होंने तब भी शाहबानो को सपोर्ट नहीं किया, और आज भी जो ट्रिपल तलाक का जो किस्सा है, जो मामला है, उसमें भी वो बहुत ही जैसे अनडिसाइडेड टाइप ऑफ पॉलिटिक्स खेल रहे हैं। देखिए ये जो सोशल इश्यूज हैं, आपको आके मैदान में आके कहना पड़ेगा कि ये गलत है, और इसीलिए जो बीजेपी के जो पॉलिटिशियंस हैं वो इसका फायदा उठाते हैं। वो कहते हैं कि जो सो कॉल्ड सेक्युलरिज्म है खाक की है, ये बिल्कुल जैसे सुपरफिशियल टाइप है, और कुछ तो काफी हद तक तो उनकी ये बात जायज है कि जो आपके हमारी जो सो कॉल्ड लेफ्ट पार्टीज हुई या सेक्युलर पार्टीज जो कांग्रेस पार्टी है, उनको भी जिम्मेदारी जरूर लेनी पड़ेगी, जिसका फिर जाहिर है जब जब इस तरह की पार्टीज, सेक्युलर, सो कॉल्ड सेक्युलर पार्टीज नहीं कर पाती तो फिर बीजेपी जैसी नेशनलिस्ट पार्टीज दे स्टेप इन। बहुत बहुत शुक्रिया ज्योति मल्होत्रा हमें वक्त देने का। हम ब्रेक पे जा रहे हैं और ब्रेक के बाद हम खुशी का आलमी दिन मनाएंगे। न्यूज़ वाइज में एक बार फिर खुशामदीद। छुट्टी के बाद काम पर जाने वाले अक्सर लोग पीर के दिन ज़्यादा खुश नहीं दिखाई देते, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आज खुशी का आलमी दिन है और दुनिया में कौन, कहाँ, कितना खुश है? जानिए इस रिपोर्ट में।
नॉर्वे की आवाम की खुशी का ठिकाना ना रहा जब खुशी के आलमी दिन के मौके पर अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से जारी करदा रिपोर्ट ने नॉर्वे को दुनिया का सबसे ज्यादा खुश रहने वाला मुल्क करार दिया। 2 साल तक चौथी पोजीशन पर रहने के बाद नॉर्वे ने 3 साल से ये एजाज रखने वाले डेनमार्क से ये पोजीशन छीन ली और डेनमार्क 155 ममालिक की फहरिस्त में दूसरे जबकि आइसलैंड तीसरे नंबर पर रहा। डोनाल्ड ट्रंप को अपना सदर मुंतखब करने वाली अमरीकी अवाम की खुशी में कुछ कमी आई, इसलिए गुज़श्ता साल के मुकाबले में अमरीका 1 दर्जे तनज़्ज़ुली के बाद 14 नंबर पर आ गया। 2012 से सालाना जारी होने वाली वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भी पाक चीन दोस्ती का बोलबाला रहा और दोनों ममालिक साथ साथ दिखाई दिए। चीन 89 जबकि पाकिस्तान 80 दर्जे पर रहा। 20 मार्च को खुशी के आलमी दिन के तौर पर मनाने की तजवीज़ भूटान के वज़ीर आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा को 2011 में पेश की थी। भूटान वो दुनिया का पहला और वाहिद मुल्क है जहां अवाम की खुशहाली को जांचने के लिए GNP के साथ साथ GNH यानी ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस भी मुतारिफ करवाया। इसीलिए भूटान की हुकूमत पॉलिसियां तरतीब देते वक्त अवाम की खुशी का खास ख्याल रखती है। खुशी का आलमी दिन भी ख़त्म हो रहा है और न्यूज़ वाइज का वक्त भी ख़त्म हो गया है। मुझे इजाज़त दीजिए और अगर आप कमेंट करना चाहें तो हमारा फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल भी मौजूद है। लेकिन जाने से पहले आपने बहुत से बाजीगरों को करतब दिखाते देखा होगा। आपको दिखाते एक ऐसे ही करतब की वीडियो जो आपको हैरान कर देगी। खुदा हाफिज़।